الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضر الشيخ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے احوال شروع ہوئے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے محدث کبیر حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے رسالہ اہل دل کی دل آویز باتیں میں حضرت محدث رحمۃ اللہ علیہ کی طالب علمی کا حال لکھا ہے، جو بےآئینی ہی درج ذیل ہے. حضرت شیخ عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ کی طالب علمی، حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے علمی و عملی کمالات کا تذکرہ تم نے بہت سنا ہوگا. آج ان کی طالب علمی کی دلچسپ اور حیرت انگیز روداد سنو، اور خود شیخ کی زبانی سنو. از ابتدائے ایام طفولیت نمیدانم کے بازی چست و خواب کدام، مصاحبت کست و آرام چے و آسائش کو و سیر کجا. ترجمہ: بچپن کے شروع ہی سے میں نہیں جانتا تھا کہ کھیل کیا ہے اور سونا کون سی چیز ہے، صحبت اور یار باشی کس چیز کا نام ہے یعنی دوستی، اور آرام کس کو کہتے ہیں، اور راحت طلبی کہاں، اور سیر و تفریح کیسی. اللہ اکبر. آج کل کے حالات کو اگر اس پر دیکھا جائے تو ہمیں کچھ یہ ناممکن یا محال جیسا ہی لگے گا، لیکن یہ حقیقت ہے. اللہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے. بچوں کی بچپن ہی سے تربیت کرنے کی، اسلامی طور و طریق پر تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب. شب خواب چے و سکون کدامست، خواب بعاشقہ حرامست، ہرگز در شوق کسب و کار تام، بوقت نہ خوردہ و خواب در بحل نہ بردہ. رات کو نیند کیسی اور آرام کہاں، نیند تو عاشقوں پر حرام ہے. اور سنو، تحصیل علم اور کام کے شوق میں کبھی بھی وقت پر نہ کھانا کھایا اور نہ وقت پر سویا. علم کے حاصل کرنے میں کبھی وقت پر کھانا بھی نہیں کھایا اور وقت پر سوئے بھی نہیں. اللہ ہمیں بھی نصیب فرما دے علمی لگن، احکام اسلامیہ اور علوم دینیہ کی لگن نصیب فرما دے. آمین یا رب. آگے ارشاد فرماتے ہیں: میں روزانہ چاہے چلا کے جھاڑے ہوں یا شدت کی گرمی ہو. یو پی میں ایک چلا یعنی 40 دن بڑی ہی سخت ٹھنڈی ہوتی ہے، اور اس میں لوگ جلدی سے نہاتے بھی نہیں ہیں، اور مشہور ہے یہ. اپنے گھر سے دہلی کے مدرسہ میں دونوں وقت حاضری دیتا تھا، حالانکہ گھر سے مدرسے تک 2 میل کا فاصلہ تھا. اس زمانے میں 2 میل کے فاصلے پر نہ گاڑی، نہ سواری، نہ رکشہ، نہ 2 ویل، نہ 4 ویل، نہ سائیکل، کچھ بھی نہیں، پیدل چل کر کے. آگے سننے جیسا ہے: پھر لطف یہ ہے کہ ایسے وقت گھر سے نکل پڑتا تھا کہ صبح صادق سے کچھ دیر پہلے مدرسے میں پہنچ کر چراغ کی روشنی میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا تھا. یعنی گویا کہ آدھی رات سے ہی نکل جاتے ہوں گے. صبح صادق سے کچھ دیر پہلے یعنی تہجد کا وقت ختم ہونے سے کچھ پہلے مدرسے میں جا کر قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے. دوپہر کے قریب وہاں سے گھر آ کر چند لقمے کھاتا اور پھر مدرسے کی راہ لیتا. پڑھنے کی کیفیت سنو،
آج کل کی طرح صرف ورق گردانی نہیں ہوتی تھی، بلکہ جو کتابیں پڑھتے تھے ان کو، بلکہ ان کے شروع و حواشی جو مل جاتے ان کو بھی لازمی طور پر خود اپنے ہاتھ سے روزانہ لکھتے۔ پروگرام یہ تھا کہ رات کا اکثر حصہ اور دن کا تھوڑا وقت مطالعہ یعنی کتب بینی میں گزارتے تھے، اور دن کا اکثر حصہ اور رات کا تھوڑا وقت لکھنے میں صرف کرتے۔ فرماتے ہیں کہ میرے ماں باپ پیچھے پڑے رہتے کہ ذرا محلے کے لڑکوں کے ساتھ کھیل آؤں یا رات کو وقت سے پلنگ پر لیٹ جایا کروں۔ میں عرض کرتا تھا کہ کھیل سے مقصد دل بہلانا ہے، میرا دل اسی سے بہلتا ہے کہ کچھ پڑھوں یا کوئی مشق کروں۔ خود فرماتے ہیں کہ اور لڑکوں کے ماں باپ مدرسہ جانے کے لیے تاکید کرتے اور ڈانٹتے تھے، مگر میرے ماں باپ نہ جانے کے لیے بہت زیادہ کہتے رہتے تھے۔ رات کو مطالعہ کرتے کرتے جب آدھی رات ڈھل جاتی تھی تو والد بزرگوار چلاتے کہ بابا کیا کرتے ہو؟ میں فوراً لیٹ جاتا اور کہتا کہ سو رہا ہوں تاکہ جھوٹ نہ ہو، اس کے بعد پھر بیٹھ کر کتاب پڑھنے لگتا۔ فرماتے ہیں کئی دفعہ تو پگڑی اور سر کے بالوں میں چراغ سے آگ لگ گئی، اور جب تک اس کی گرمی محسوس نہیں ہوئی مجھے خبر بھی نہیں ہوئی۔ اہل دل کی دل آویز باتیں۔ یہ تو حال تھا طلب علم کا، اب ان کے شوق عبادت اور ذوق ریاضت کی نوعیت ملاحظہ فرمائیں۔ جبکہ آج کل طلبہ زمانہ طلب علمی میں اپنے کو عمل سے بالکل آزاد سمجھتے ہیں، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ طالب علموں کے لیے وہ چیزیں روا ہیں یعنی جائز ہیں جو دوسروں کے لیے نہیں۔ توبہ توبہ، کس قدر ضلالت کی بات ہے۔ چنانچہ آپ کی عبادت و ریاضت کے متعلق جناب پروفیسر خلیق احمد نظامی صاحب یوں تحریر فرماتے ہیں، عبادت و ریاضت، اقبال نے کہا ہے علم کا مقصود ہے پاکی عقل و خرد، فقر کا مقصود ہے عفت قلب و نگاہ۔ شیخ محدث رحمت اللہ علیہ نے پاکی عقل و خرد کے ساتھ ساتھ عفت قلب و نگاہ کا بھی پورا پورا خیال رکھا۔ بچپن سے ان کو عبادت و ریاضت میں دلچسپی تھی، ان کے والد ماجد نے ہدایت کی تھی ملا خشک و ناہموار نباشی یعنی خشک ملا نہ بننا۔ چنانچہ عمر بھر ان کے ایک ہاتھ میں جامع شریعت رہا، دوسرے میں سندان عشق، عشق الہی کی لگن تو ان کی خاندانی ورثہ تھی۔ شیخ سیف الدین رحمۃ اللہ علیہ نے ان میں عشق حقیقی کے وہ جذبات پھونک دیے تھے جو آخر عمر تک ان کے قلب و جگر کو گرماتے تھے۔ ابتدائی زمانے میں ان کا معمول تھا کہ وہ رات میں بیدار ہو کر عبادت میں مشغول ہو جاتے تھے۔ لکھتے ہیں وبا وجود شوق و شغف، تحصیل و تکرار علم در کثرت صلات و اوراد شب خیزی و مناجات ہمدراں، طفولیت بوجود می آئے۔ ترجمہ: تحصیل علم میں اس قدر انہماق اور مشغولیت کے باوجود اس زمانہ طفلی میں نماز، اوراد، شب خیزی اور مناجات کا سلسلہ بھی جاری رہتا تھا۔ اس زمانے میں جس ذوق و شوق کے ساتھ وہ دعائیں مانگا کرتے تھے اس کے تصور سے پیرانہ سالی میں اس کے کام و دہن لطف اندوز ہوتے تھے۔ فرماتے ہیں ہنوز ذوق آن اسحار و اوقات در کام وقت پیداست۔ اس زمانے میں شیخ محدث رحمۃ اللہ علیہ کو علماء و مشائخ کی صحبت میں بیٹھنے اور ان سے مستفیض ہونے کا بڑا شوق تھا۔ اپنے مذہبی جذبات اور خلوص نیت کے باعث وہ ان بزرگوں کے لطف و کرم کا مرکز بن جاتے تھے۔ شیخ اسحاق رحمۃ اللہ علیہ المتوفیٰ سن 989 سہروردیہ سلسلہ کے مشہور بزرگ تھے اور ملتان کو چھوڑ کر دہلی میں اقامت اختیار کر لی تھی۔ اکثر اوقات خاموش رہتے تھے، بہت کم کسی سے بات کرتے تھے، لیکن جب شیخ محدث رحمۃ اللہ علیہ ان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو بے حد التفات و کرم فرمایا۔ حیات شیخ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ صفحہ 89۔ فائدہ: میرا خیال ہے کہ حضرت شیخ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے کمال عمل،
رسوخ علم اور علو شان کے حصول کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی تھا کہ ان کو بچپن ہی سے اہل اللہ کی مصاحبت میسر تھی، اس لیے کہ اگر کسی کو اپنی محنت و ریاضت کے ساتھ فیض صحبت بھی نصیب ہو تو پھر اس کے علم و حال میں عجیب برکت حاصل ہوتی ہے، اور اس کے لیے عمل کرنا آسان ہی نہیں بلکہ پرکیف ہو جاتا ہے، ورنہ پھر تو آدمی حصول علم کے بعد بھی ملائے خشک اور ناہمواری کا شکار رہتا ہے، جس کی مذمت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ اس شعر میں فرما رہے ہیں: علم رسمی سر بسر قیلست و قال، نازو کیفیت حاصل نحال. یعنی آدمی رسمی علم سے بس قیل و قال ہی تک پہنچتا ہے، جس سے اس کو نہ باطنی حال ملتا ہے اور نہ کیف فائدہ. سنیے، حال اگرچہ مطلوب نہیں تاہم محمود ضرور ہے، جس سے عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. کما افادہ حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اللہ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس پڑھنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء امت اور مجاہدین دین کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.